بریف کروں یا میں ہر وقت ان پہ تنقید کروں سرکار پہ یا اپنے اداروں پہ یا ای ٹی سی جو بھی ہیں لیکن ایک چیز جو ہمارے ہاں اچھی ہے اس کے لیے میں اللہ کا شکر بھی ادا کرتا ہوں وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میں ہوں مشتاق علی آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل بڑا شکر گزار ہوں جناب آپ نے میرا پچھلا ویلوگ پورا دیکھا ہے آج میں ابھی گھر پہنچا ہوں تو میں نے کہا جی آج تھوڑا دیسی ماحول میں مزید ایک ولاگ ہو جائے پھر لائٹ نہیں ہے ابھی تو بھائی صاحب جو ہے نا بھینسوں کو پانی پلا رہے ہیں گرمی کی شدت انتہائی زیادہ ہے آج تقریباً فورٹی سیون تک گئی ہے تو آنے والے دنوں میں مزید انکریز ہونے کے چانسز ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ سونے پہ سواگا ہو جاتا ہے جب لائٹ نہیں ہوتی تو پھر جانوروں کا تو کوئی قصور نہیں ہے ان کو تو پانی پلانا ہے گرمی کی شدت چلو اس سے تھوڑی کم ہو جاتی ہے تھوڑا وہ سکون میں آ جاتے ہیں تو اس حوالے سے پھر ہم نے نا اس کا ہینڈ پمپ کا بھی ارینج کر رکھا ہے تاکہ جب لائٹ نہ ہو تو موٹر نہیں چلتی تو اس میں ہم اس طرح پانی پلا دیتے ہیں اور سولر بھی لگے ہوئے ہیں لیکن اس کا بھی ابھی جو ہے نا ٹمپریچر تھوڑا ڈاؤن ہو گیا ہے اثر کی اذان ہو چکی ہے تو اب وہ بھی فیوریبل نہیں ہے تو اس لیے پھر ہینڈ پمپ سے کام چلانا پڑتا ہے ہر ولاگ میں میری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو کوئی تھوڑی بہت جانکاری دی جائے اور ہر ولاگ میں میری یہ کوشش بھی نہیں ہوتی کہ میں نیگیٹو آپ کو بریف کروں یا میں ہر وقت ان پہ تنقید کروں سرکار پہ یا اپنے اداروں پہ یا ای ٹی سی جو بھی ہیں لیکن ایک چیز جو ہمارے ہاں اچھی ہے اس کے لیے میں اللہ کا شکر بھی ادا کرتا ہوں وہ جناب آپ یہ دیکھ رہے ہوں گے یہ نہری پانی آ رہا ہے یہ پنجاب گورنمنٹ نے بڑا زبردست سسٹم کیا یہ کھالے پکے کر دیئے ہیں اور اس کے یہ جو لنک رابطہ نہرے ہیں جن کو راجبہ کہتے ہیں ان کو بھی انہوں نے پکا کر دیا ہے اور یہاں ہمارے علاقے میں جو اس زرعی پانی کی جو مقدار پر ایکڑ دی جاتی ہے وہ گیارہ منٹ ہے ایک ایکڑ کو یہ گیارہ منٹ پانی دیتے ہیں بھائی اس حساب سے یہ پانچ ایکڑ والے کو یعنی ایک گھنٹہ سوا گھنٹہ اس کا ہو گیا اس طریقے سے یہ سسٹم بنایا ہوا ہے ان لوگوں نے لیکن اس کی ماشاءاللہ ایوریج اچھی ہوتی ہے اور یہ پانی جو ہوتا ہے نا یہ بڑا فیوریبل ہوتا ہے فصلوں کے لیے زمین کو سخت نہیں کرتا نرم رکھتا ہے کیونکہ اس میں مختلف قسم کے وٹامنز ہوتے ہیں یہ وٹامن زمین جیسے کہ کسی نے گوبر پھینکا کوئی مچھلی گلی سڑی اس میں آ گئی اور کوئی جانور اس میں مر گیا تو وہ آ گیا سب ہر کوئی ادھر اپنا کچرا پھینک رہا ہوتا تو اس سے بڑے جو نا یہ وہ یہاں گل سڑ کے یہاں آ رہا ہوتا ہے تو بڑا یہ اس میں ایک قسم کی وہ کھاد شامل ہو رہی ہوتی ہے تو یہ نیری پانی بڑا اس حوالے سے رقبے میں فیوریبل ہوتا ہے اب جناب ہمارے یہاں ٹیوب ویل کا جو پانی ہے اس کی بھی گہرائی جو ہے نا اس وقت تھوڑی سی گہرا پہلے ہم دس فٹ اس کا کنواں لگاتے تھے اب جناب ہم اس کا بیس فٹ لگاتے ہیں نیچے گہرائی تک کنواں لے جاتے ہیں وہاں پھر ایک فٹ پہ پانی آ جاتا ہے تقریباً ہماری بور کی گہرائی جو ہوتی ہے نا بور جو ہوتی ہے اس کی گہرائی ڈیڑھ سو دو, دو سو اڈائی سو فٹ تک رکھی جاتی ہے دو سو فٹ زیادہ رکھتے ہیں تو اس کا جو پانی ہوتا ہے وہ خشک ہوتا ہے یعنی نکلتا ہے تو ہم کھیتوں میں لگا دیتے ہیں تو وہ تھوڑا خشک ہوتا ہے اس کی اتنی پاور نہیں ہوتی جتنی جی اس پانی کی ہے تو یہ پاکستان کا جو نہری نظام ہے اس کے حوالے سے میں بڑا بریفلی آپ کو جو ہے نا ایک ویلوگ بنا رہا ہوں ابھی سے میں نے اس کو سٹارٹ کیا ہوا انشاءاللہ شاء ان وہ تیار ہو جائے گا کہ یہ پاکستان میں کب سے یہ نہری نظام لانچ کیا کنہوں نے کیا کیا تو گورو نے تھا لیکن کب کس سن میں اور کس طرح کا یہ سسٹم ہے اور دنیا میں کون سے نمبر پر یہ آتا ہے پاکستان کا جو نہری نظام ہے یہ چند ایک ملکوں میں ایسا آبی نظام قائم ہے جناب اس سے ہم جس طرح کا یہ ہمارا نظام ہے ویسی ہماری جو ہے نا اس پہ ریسرچ نہیں ہے اس کی پروڈکشن نہیں ہے جیسے کاٹن ہو گئی رائس ہو گئی ویٹ ہو گئی ان کی ہماری جو ایوریج ہے نا وہ کم ہے کیونکہ اگر ہم ان چیزوں سے فائدہ اٹھاتے یا ہماری تحقیق ہوتی سرچ ہوتی یا ہم ہمارے ادارے کام کرتے پراپر وے میں تو یہ ہمارا جو ہے نا کافی سارا زرعی ملک ہیں ہم تو کافی سارا ہم اس پہ کور کر چکے ہوتے اس سے کافی زر مبادلہ کم آ رہے ہوتے لیکن اب کیا کریں اب جس طرح کے حالات ہیں کیونکہ ہمارے ہاں جو اسپری آتے ہیں وہ بھی دو نمبر ہمارے ہاں جو کھادیں آ رہی ہیں وہ بھی دو نمبر اور پھر کسان کو اتنا فسیلیٹیٹ نہیں کیا جاتا جس وجہ سے ہمارا تھوڑا سا دوسری پروڈکشن کے حوالے سے ہم پیچھے ہیں ادروائز اگر ہم اس میں زمینوں کی زمینوں کے حوالے سے کہ ہماری زمینیں زرخیز ہیں زبردست ہیں ان کی ایوریج ان کی سب چیز بڑی اچھی ہے لیکن ان پہ وہ جدید ٹیکنالوجی نہیں کی جاتی اپلائی نہیں کی جاتی جس کی وجہ سے ہم لوگ جو ہے نا بس پورے سورے ہیں اب آ جاتے ہیں جناب اس پہ اسے بھوسا بھی کہتے ہیں اسے توڑی بھی کہتے ہیں اور ہم اسے پنجابی میں بوں کہتے ہیں اب جب سے ہم پیدا ہوئے ہمارے سے پہلے سے ہمارے قانون یہی تھے کہ جی اس کو اس طریقے سے مٹی میں چھپا دینا ہے یعنی ایک جگہ اکٹھا کر کے اس کے اوپر گارا بنا کے اس کو لپائی کر دینی ہے تو یہ ایسے ہی پڑا رہے گا حالانکہ اگر آپ اس یہی چیز دوسرے ملکوں میں لے لیں تو وہاں جناب اللہ وہ مشینیں گندم کی کٹائی کے ساتھ ساتھ اس کی گٹھے بناتی جاتی ہیں اور وہ مشینری کے ذریعے اٹھا کے ان کو ویئر ہاؤسز وغیرہ میں وہ سٹور کرتے ہیں بڑی سیفٹی کے ساتھ نہ لیبر کا کوئی خرچہ دو بندے تین بندے یہ کام بخوبی سر انجام دے لیتے ہیں کیونکہ ساری مشینری کام کر رہی ہوتی ہے صرف اپریٹ کرنا ہوتا ہے ہمارے ہاں آج بھی وہی سسٹم ہے یہ جس میں جناب لیبر کام کر رہی ہوتی ہے ہماری کٹائی ہاتھوں سے ہوتی ہے ہماری جناب اس کو پھر اکٹھا کرنا پھر اس کو تھریشر کرنا یہ ساری چیزیں ہماری آج بھی مینول ہیں جبکہ باہر جو ملک ہیں ہماری ملک, پاکستان میں بھی ایسے علاقے ہیں جہاں جدید وہ مشینری آ چکی ہے لیکن ہمارے ہاں گورنمنٹ کی طرف سے فیسل گورنمنٹ کی طرف سے سہولت نہ دینے کی وجہ سے یا اس پہ سبسڈی نہ دینے کی وجہ سے وہ چیزیں عام انسان تک نہیں پہنچ سکتی اگر وہ ہو جائے تو ایک ہی دن میں جناب آپ کی فصل کی کٹائی بھی ہو جائے اور اسٹور میں بھی پہنچ جائے یعنی ان میں اتنی ایزی وہ بندہ کام کر سکتا ہے تو ان چیزوں کے حوالے سے میری تنقید میں ہرگز نہیں کر رہا لیکن میں چاہ رہا ہوں کہ جی ان چیزوں کے حوالے سے بھی جو ہے نا ہمیں سوچنا چاہیے یہ چیزیں جناب مختلف بناتی ہیں ہماری اور باہر کی جو پروڈکشن ہے یا جو لاگت ہے یا جو لیبر ہے اب جیسے مثال کے طور پہ میں آپ کو مزید ڈیٹیل میں بتا سکتا ہوں کہ جو ہماری لیبر ہے نا جی اس نے گندم کی کٹائی کرنی ہے اس نے کافی ساری سٹیاں ویسٹ کر دینی ہیں جبکہ اگر آپ مشینری کے ساتھ کر رہے ہیں نا تو اس نے کوئی ویسٹیج بہت کم ہونی ہے اس میں تو وہ بچت ہو جاتی ہے اس سے آپ کی آپ جہاں ویسٹیج کم ہوگی آپ کے خرچے کم ہوں گے یعنی وہ پروڈکشن بڑھے گی تو آپ کو فائدہ زیادہ ہوگا یہ ساری چیزیں ڈیپینڈ کرتی ہیں آپ پہ کہ آپ کس طریقے سے اپنی فصل کو یا اپنے اس چیز کو کور کر رہے ہیں تو یہ چیزیں ہیں اب جیسے میں نے اکثر دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ جو کاٹن ہوتی ہے نا اس میں ہم نے تو یہاں ہم ہم نے دیکھا ہی نہیں ہماری سوچ میں بھی ابھی تک نہیں آیا کہ کاٹن بھی جو مشینوں کے ذریعے اس کی بھی چنائی کرتے ہیں وہ یورپ میں میں دیکھ رہا تھا اگلے دن ایک ویڈیو اس میں وہ ساری اس کے جناب اس کے جو ہوتے ہیں نا ٹنڈے وہ سارے پک چکے ہوتے ہیں تو وہ ایک ساتھ ہی مشین آتی ہے وہ گٹھے بناتی جاتی ہے اور رول کرتی جاتی ہے اس کا تو بڑا ہی عجیب سسٹم تھا تو جناب ہمارے ہاں ابھی اس حوالے سے کوئی سوچ بھی نہیں ہے اگر وہ چیزیں ہم وہاں سے مشینری ایکسپورٹ بھی کرتے ہیں نا یا وہ مشینری ہم اگر امپورٹ بھی کرتے ہیں یہاں لے کے بھی آتے ہیں تو اس کو ٹیکسز ہی اتنے ہیں کہ ہم افورڈ ہی نہیں کر سکتے جناب کیونکہ کسٹم uh, ہو گیا پورٹ پہ جو جو اس پہ ٹیکس لگنے ہیں اس کا نمبر لگنے ہیں تو بھائی صاحب اسی میں ہی کام اتر جاتا ہے پھر کوئی عام بندے جو ہے نا ہمارے جیسے چھوٹے زمیندار رسک ہی نہیں لیتے تو یہ سارے مسائل ہیں جی ہماری زراعت کے حوالے سے تو اوپر سے ہم زرعی ملک بھی ہیں پتہ نہیں کب ہم نے زراعت میں آگے جانا ہے یا کیا ابھی جو ہم ریسنٹلی جو سبزیاں مہنگی تھیں تو وہ وجہ یہ تھی کہ جی انڈیا کا بورڈر بند تھا جو سبزیاں وہاں سے آتی ہیں تو ہمارے ہاں وہ آ کے کور کر لیتی ہیں تاکہ جو نا ہمیں پھر وہ صحیح ریٹ ملتے ہیں لیکن اب آ کے اس حکومت نے کھول دیا ہے بورڈر تو سبزیاں پھر وہ اپنے صحیح ریٹوں پہ مل رہی ہیں ہمارے ہاں اگر وہی کوشش کی جائے کہ جی کسانوں کو سہولتیں دی جائیں اور معلومات دی جائیں بڑی سب سے بڑی بات کہ انہیں معلومات ہی نہیں ہے ہمیں کہ یہ کس طرح اگانی ہے ہم لوگ بس وہی پرانے طریقوں سے کرتے ہیں تو اس میں اس کی پروڈکشن نہیں آتی اس جتنی جتنی کہ دوسرے لوگ لے رہے ہوتے ہیں تو ان چیزوں پہ تھوڑا سا ہم غور کریں تو ہم کافی آگے جا سکتے ہیں باقی جی ہم ایک چکر لگا کے واپس آ چکے ہیں جانور اپنے کھانے پینے میں لگے ہوئے ہیں تو قربانی بھی سر پہ ہے ایک ہم نے قربانی کا جانور بیچ دیا ہے وہ ہمارا ارادہ تو تھا خود کا کرنے کا لیکن وہ پھر کسی وجہ سے ہمیں بیچنا پڑ گیا تو ہم نے جناب وہ بیچ دیا ہے یہاں سے ایک پچیس کا ہم نے دیا ہے آگے وہ دو اڑائی تک کا بھی جائے گا تو آج کا ویلوگ کرتے ہیں ختم پھر بات کریں گے اگلے ویلوگ میں انشاءاللہ اللہ حافظ